الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين، إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين. صدق الله العظيم. حقوق القرآن، قرآن کریم کے 8 حقوق ہیں. اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں ہیں انسانوں پر. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں اپنی نعمتوں کو ذکر فرماتے ہیں، اور دو مقام پر اپنی نعمتوں کو ذکر کرنے کے بعد فرماتے ہیں، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم سب مل کر کے اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو، شمار کرنا چاہو، تمہارے بس اور طاقت میں نہیں ہے کہ تم اللہ کی نعمتوں کو گن سکو، شمار کر سکو. لیکن ان تمام نعمتوں میں سب سے بڑھ کر نعمتیں، دو نعمتیں ہیں، ایک ہے قرآن کریم اور ایک ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ دو نعمتیں سب سے بڑھ کر ہیں. قرآن کریم کتاب ہدایت ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عملی صورت ہے. تو سب سے بڑھ کر نعمتیں دو ہیں، قرآن کریم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے ہم آپ کے سامنے ان دونوں حقوق پر گفتگو کریں گے. پہلے ہم قرآن کریم کے حقوق کو ذکر کریں گے، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق کو ذکر کریں گے. اس لیے کہ جتنی بڑی نعمت ہوتی ہے اتنا بڑا اس کا حق بنتا ہے. تو اس مناسبت سے میں قرآن کریم کے حقوق کو آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں. قرآن کریم کے 8 حقوق ہیں، یعنی بہت کوشش اور تتبع کے بعد جو ہم نے ساری مختلف جگہوں سے یہ حقوق جمع کیے ہیں اور پھر عملاً ساری چیزوں کو دیکھا ہے، تو قرآن کریم کے 8 حقوق بنتے ہیں. نمبر 1، سب سے پہلا حق قرآن کریم کا یہ ہے کہ قرآن کریم پر ایمان لانا. یہ اللہ کی کتاب ہے، اللہ کا کلام ہے، اللہ کا پیغام ہے، کتاب ہدایت ہے. تو سب سے پہلے اس پر ایمان لانا. نمبر 2، ادب اور احترام کرنا، قرآن کریم کا ادب اور احترام. اور ادب احترام میں اس چیز کا خیال رکھیں، قرآن کریم بہت سارے، کبھی کبھی ادب ہم اس سے بھی اس کو سمجھتے ہیں کہ اس کو الماری میں بند کر دیا، اونچے وہ تو اپنی جگہ ہے، لیکن قرآن کریم کو پڑھنے کا جو طریقہ ہے اس کا، اس پہ پلاسٹک کور لگائے، جیسے ہم دنیا کی قیمتی چیزوں کو، کتابوں کو بہت صاف ستھرے طریقے سے اس کی حفاظت کرتے ہیں، اس کی حفاظت کرنا، پھر اس کو جو آج کل مروجہ طریقے سے قرآن کریم کو استعمال کیا جاتا ہے، ایک بڑا مستقل عنوان اور موضوع ہے جس پر مستقل گفتگو کرنے کی ضرورت ہے. لیکن چونکہ میں اختصار کے ساتھ بیان کرتا ہوں، اس لیے ادب اور احترام. بعض ایسی چیزیں ہمارے معاشرے میں ہو رہی ہیں، قرآن جیسے جنازے کی چارپائی پر جو چادر آتی ہے اس پہ قرآن کریم کی آیتیں لکھ دیتے ہیں، قبر کے قدموں پہ لکھ دیتے ہیں، دلہن کی رخصتی ہوتی ہے قرآن کا سایہ دیتے ہیں اس کو. یہ سب چیزیں، یہ ایک جاہلانہ سوچ ہے اور بہت ہی قرآن کریم کی بے ادبی ہوتی ہے، جو کہ مسلمانوں کو، یعنی اس کو مسلمانوں کو اس کا پتہ بھی نہیں ہے کہ ہم غیر شعوری طور پر کتنی بے ادبی کر رہے ہیں. تو قرآن کا ادب اور احترام کرنا یہ بڑا اہم ہے. تیسرے نمبر پر قرآن کریم کو تجوید کے ساتھ سیکھنا. ایک ہیں قرآن کریم کے الفاظ اور ایک ہے قرآن کریم کے معانی، اور یہ دونوں الگ مستقل مستقل عبادات ہیں. قرآن کریم کی تلاوت کرنا یہ ایک مستقل عبادت ہے، اس کا اپنا اجر و ثواب ہے. اور پھر قرآن کریم کو تفسیر کے ساتھ، معانی کے ساتھ سیکھنا یہ ایک مستقل عبادت ہے. دونوں اپنی اپنی جگہ الگ الگ ہے. اس لیے قرآن کریم کو صحیح تلفظ کے ساتھ سیکھنا، اس کو علم تجوید کہتے ہیں. یہ بھی مسلمانوں پر فرض اور لازم ہے کہ قرآن کریم کو تجوید کے ساتھ سیکھیں. چوتھے نمبر پر ہے قرآن کریم کی تلاوت کا اہتمام کرنا. یہ بھی بڑا اہم مسئلہ ہے، اور آج کل اس میں بڑی ہم سب سے کوتاہی ہو رہی ہے، یہاں تک کہ ہم حافظ حضرات بھی اس میں بڑی کوتاہی کر لیتے ہیں، علماء کرام سے بھی ہو جاتی ہے. تلاوت کا باقاعدہ اہتمام ختم ہوتا جا رہا ہے. تو
تو قرآن کریم کی تلاوت کا، ہم قرآن کریم میں دیکھتے ہیں نیچے والا حصہ جو قرآن کریم کا صفحہ ہوتا ہے اس پہ لکھا ہوتا ہے منزل یا حزب، اور سات منزلیں بنتی ہیں. اس سات منزلوں کا مطلب کیا ہے؟ صحابہ کرام کے دور میں اور تابعین کے دور میں سات دن میں قرآن ختم کر لیا تھا، کرتے تھے وہ آرام سے، جیسے آج کل موبائل پہ لمبا لمبا ہم بیٹھتے ہیں باقی چیزوں میں. تو اسی طریقے سے جب ایک چیز ذوق اور مزاج بن جائے تو وہ آدمی پہ بھاری نہیں پڑتا. تو قرآن کریم کا کی تلاوت کا اہتمام کرنا یہ بھی بہت اہم مسئلہ ہے، قرآن کریم کے حقوق میں سے ہیں. نمبر پانچ، قرآن کریم کو تفسیر کے ساتھ سیکھنا قرآن کریم، یہ بھی قرآن کریم کے حقوق ہے. اللہ تعالیٰ توفیق دے کم از کم جو احکام کا حصہ ہے انسان اپنی زندگی میں تھوڑا تھوڑا کر کے سیکھے. قرآن سے تعلق، قرآن سے نسبت مناسبت، یہ دنیا کا ایک بڑا اہم مشغلہ ہے اور جس کو اللہ تعالیٰ نے افضل عبادات میں سے قرار دیا ہے. تو قرآن کریم کے تفسیر کے ساتھ سیکھے، ایسی مجلسیں تلاش کی جائے، علماء کرام کی مجلسوں میں بیٹھنا، پر اگر نہ بھی ہو یہ جو ہم نے سلسلہ جاری کیا ہے یوٹیوب پر، اس طرح اچھے علماء آتے ہیں، اگر اہتمام ادب و احترام کے ساتھ ساری چیزیں بند کر کے بیٹھ کے تھوڑی دیر کے لیے سنیں اس کو، تو فائدے سے خالی نہیں ہے، فائدہ ہوتا ہے. نمبر چھ، قرآن کریم کے احکام پر عمل کرنا، احکام پر عمل کرنا. قرآن کریم میں جتنے احکام ہیں، اوامر ہیں، نواہی ہیں، جن چیزوں کا اللہ نے حکم دیا ہے، جن چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے، فقہاء کرام اصول فقہ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ قرآن کریم میں 500 کے لگ بھگ احکام ہیں، کچھ صراحتاً کچھ اشارتاً، یہ سارے ملا کر کے، اور یہ اصل قرآن کا موضوع ہے جس پر مسلمانوں کو اپنے اپنے ماحول و حالات کے اعتبار سے عمل کرنا ضروری ہے. ساتویں نمبر پر ہے قرآن کریم کا پیغام دوسروں تک پہنچانا. یا ایو الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک بلغوا عنی ولو آیا، اے پیغمبر جو کچھ ہم نے اتارا ہے آپ کی طرف، آپ اس سے اللہ کے پیغام کو دوسروں تک پہنچائے. فرمایا ایک آیت سیکھو دوسروں تک پہنچاؤ. اور حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا ابا ذر لَأَن تَغْدُوَ وَفَتَعَلَّمَ آیَةً مِّن كِتَابِ اللَّهِ خَيْرٌ لَّكَ مِّن أَن تُصَلِّيَ مِائَةَ رَكْعَةٍ، آپ صبح کو نکلے ایک آیت قرآن کریم کی سیکھے 100 رکعت نماز نفل سے بہتر ہے. وَلَأَن تَغْدُوَ وَفَتَعَلَّمَ بَابًا مِّنَ الْعِلْمِ عُمِلَ بِهِ أَوْ لَمْ يُعْمَلْ بِهِ خَيْرٌ لَّكَ مِّن أَن تُصَلِّيَ 1000 رکعہ، آپ صبح کو نکلے ایک باب مسائل کا سیکھے. ایک باب میں کیا آتا ہے؟ جیسے غسل کے فرائض ہے، کل اچھی طرح کلی کرنا، اچھی طرح ناک میں پانی ڈالنا، پورے جسم پر پانی بہانا، وضو کے فرائض ہے، جو ایک عنوان سے متعلق مسح، یہ ایک باب کہلاتا ہے. تو یہ 1000 رکعت نماز نفل سے بہتر ہے. اور نمبر آٹھ ہے نظام کی حیثیت سے غالب کرنے کے لیے کوشش کرنا، اس لیے کہ یہ اللہ کا کلام ہے اور یہ اللہ کی زمین اور اللہ کی کائنات ہے، اور ہم انسان اللہ کے بندے اور اللہ کے نمائندے ہیں. ہمیں اللہ نے اس لیے بھیجا ہے کہ سب سے پہلے اپنے 6 فٹ کے جسم پر اللہ کے اس نظام کو نافذ کرے. اپنے گھر میں جیسے جیسے انسان کی کا دائرہ وسیع ہوتا جائے تو اس کو آگے پہنچاتا جائے، اور اب اللہ کے نظام کو اس دنیا میں غالب کرنا یہ ہماری زندگی کے مشن و مقصد کا حصہ ہے، ہر مسلمان کو ہونا چاہیے. والذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون. 3 جگہ پر قرآن کریم میں اللہ نے اس مضمون سے متعلق آیتیں اتاری ہیں کہ ہم نے اپنے پیغمبر کو ہدایت دے کر اور دین حق دے کر بھیجا ہے. کیوں بھیجا ہے؟ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّ، تاکہ اللہ کا یہ دین پوری دنیا میں غالب آ جائے. تو یہ قرآن کریم کے 8 حقوق ہیں جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کر دیے ہیں.